बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 3 अक्टूबर 2023 रोज़ मंगल 18 रबीउल अव्वल मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी लाता है सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब अमरीका को 37,000 टन खाम लोहा फराहम करेगा। सऊदी कौमी कंपनी अल तस्नी में डिप्टी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बराह कानकुनी डॉक्टर फादी तराबजनी ने जजान से अमरीका खाम लोहे की पहली खेप भेजने जाने की तफसीलात बयान की हैं। अल अखबारी चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा, सऊदी अरब अमरीका को 37,000 टन खाम लोहा फराहम करेगा। मशरक़ वस्ती में कानकुनी की पहली फैक्ट्री से पहली खेप जजान से अमरीका भिजवा दी गई। डॉक्टर फादी ने कहा कि अल तस्नी कौमी कंपनी की कारकर्दगी पर फ़ख्र है। फैक्ट्री की पैदावार आला मेयारी है। उनका कहना था, खाम लोहा तरक्की याफ्ता सनतों में बुनियादी अंसर की अहमियत रखता है। ये मेडिकल इक्विपमेंट, जहाज़ों, आबदोज़ों और इमारतों की तैयारी के काम आता है। अलुला खजूर मेले ने नीलामी से $1.6 मिलियन कमा लिए। सऊदी प्रेस एजेंसी ने रिपोर्ट किया है कि अलुला खजूर मेले ने 8 सितंबर से शुरू होने वाली नीलामी में 6 मिलियन रियाल कमा लिए, जो कि तकरीबन $1.6 मिलियन बनते हैं। रॉयल कमीशन बराए अलुला के ज़ेर एहतमाम सालाना तकरीब खित्ते की सकाफत का जश्न और मुआशरत के लिए एक एहसास है। तकरीबात हर जुमा और हफ्ता को 11 नवंबर तक वो होगी। अब इसके चौथे एडिशन में किसानों के लिए उनकी फ़रोख्त की गई पैदावार की मिकदार और कीमत के मुताबिक इनामात शामिल किए गए हैं। फ़ातहीन का इंतखाब शाही कमीशन, वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत, कौमी मरकज़ बराए खजूर और ज़रई तरक्याती फ़ंड के ज़रिए किया जाएगा। पहली पोजीशन पाने वाले को 75,000, जबकि दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले को 50,000 और 30,000 सऊदी रियाल इनाम में मिलेंगे। हाजियों की सहूलत के लिए सऊदी अरब में 2 पाकिस्तान हाउस बनाने का फ़ैसला। सऊदी अरब में 2 पाकिस्तान हाउस बनाने का फ़ैसला कर लिया गया। वफाकी वज़ीर मज़वी अमूर ने तस्दीक कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान हाउस मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में बनाए जाएंगे। हरम की तोसी के सबब सऊदी अरब में मौजूद पाकिस्तान हाउस मुनहदम कर दिए गए थे। निगरान वफाकी वज़ीर ने कहा कि 2 पाकिस्तान हाउसेस के हवाले से सऊदी हुकूमत के ज़िम्मा पाकिस्तान के 7.1 मिलियन रियाल वाजिब अता हैं। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में 2 पाकिस्तान हाउस बनाने की तैयारियां की जा रही हैं। उन्होंने बताया कि सऊदी हुकाम से ज़मीन मिल जाए तो पाकिस्तान हाउसेस तामीर कर लेंगे। इम्कान है कि मक्का और मदीना में 2 इमारतें मिल जाएंगी। पाकिस्तान हाउसेस की मौजूदगी पाकिस्तानी हाजियों को बेहतर सहूलतें मैसर आ सकेंगी। 2024 का हज पाकिस्तान के लिए बड़ी तब्दीलियाँ लेकर आएगा। ख़वातीन को आइंदा जो साल है 2 खसूसी स्काफ फराहम किए जाएंगे। उन स्काफ पर कौमी परचम बनाया जाएगा ताकि ख़वातीन की बतौर पाकिस्तानी शनाख्त हो सके। इसके अलावा पाकिस्तानियों के लिए शॉर्ट ड्यूरेशन का हज स्कीम वो लेकर आया जाएगा, जिसके तहत साल 2024 से 18 से 20 दिन का पैकेज भी आएगा। स्कूल टीचर ने सऊदी बच्ची की तज़हीक क्यों की? सऊदी बच्ची लमा ने कहा, स्कूल टीचर ने शायद हसद की वजह से मेरी तज़हीक की। अल अरेबिया चैनल से बात करते हुए लमा ने स्कूल में अपने साथ पेश आने वाले वाक़े की तफसीलात बयान की। याद रहे, खातून टीचर की तज़हीक अमेज़ रवैये पर रोती हुई सऊदी बच्ची की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। सऊदी बच्ची वीडियो क्लिप में रोते हुए कह रही थी, मेरी टीचर ने क्लास में पूछा कि वो बड़े होकर क्या बनना चाहती हो। इस पर मैंने कहा, डेंटिस्ट बनना चाहती हूँ। बच्ची ने कहा, जैसे ही मैंने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो टीचर ने कहा, तुम्हारे तो दांत टूटे हुए हैं, तुम कैसे डेंटिस्ट बनोगी। टीचर की जानिब से हौसला शिकनी पर मैं अपने ऊपर काबू ना रख सकी और क्लासरूम में रोने लगी। वीडियो वायरल होने के हवाले से उनका कहना था, स्कूल से वापसी पर मैं खाला को अपनी कहानी सुना रही थी। मुझे नहीं पता था वीडियो बन रही थी, जिसे सोशल मीडिया पर शेयर किया गया और वो देखते ही देखते वायरल हो गई हैं। और सऊदी डेंटिस्ट मुराद अल रशीदी का कहना है कि सऊदी अरब में हर 10 बच्चों में 9 बच्चों को दांतों का मर्ज हो सकता है। बच्चे दांतों की वजह से ज़हनी तकलीफ में मुब्तला होते हैं। उन्होंने कहा, बच्ची का इलाज शुरू कर दिया है, उसे मुकम्मल होने में 3 हफ्ते लगेंगे। दमाम में तालिब इल्म बस से उतरते हुए मौत के मुंह में चला गया। मशरक़ी रीजन के महकमा तालीम ने कहा, दमाम शहर में एक तालिब इल्म बस से उतरते हुए हादसे का शिकार होकर जब हक हो गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा तालीम के तर्जुमान सईद अल बाहिस ने तालिब इल्म की हलाकत पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा, मज़कूरा तालिब इल्म तुलबा को ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करने वाली प्राइवेट कंपनी की बस से स्कूल ख़त्म करने के बाद उतरा था। मज़कूरा तालिब इल्म दमाम के प्राइमरी स्कूल अलबिरा बिन आज़िम में ज़ेर तालीम था। तर्जुमान ने कहा कि महकमे ने तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है, जबकि मुतल्लिका इदारे को वाक़े की इत्तला कर दी गई है।
صحت کی پیچیدگیوں سے بچنے کے لیے انفلوئنزا ویکسین لینے پر زور دیا گیا۔ سعودی وزارت صحت نے انفلوئنزا کے پھیلاؤ کے خلاف احتیاط برتنے اور سانس کی بیماریوں سے بچاؤ کی ضرورت پر زور دیا۔ انفیکشن کو روکنے اور وائرس کے جو منسلک ضمنی اثرات ہیں اس کو کم کرنے کے لیے اینٹی انفلوئنزا ویکسین لینے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ ویکسین جو ہے اس کے جو چانسز ہیں اس کو کم کرنے میں اہم کردار کرتی ہے، خاص طور پر چونکہ ایک انفلوئنزا جو ہے وہ شدید وائرل انفیکشن ہے جو پھیلتا ہے اور آسانی سے تمام عمر کے لوگوں کو متاثر کرتا ہے، جس سے جو ہے سانس لینے میں اور پرابلم ہوتی ہے، اور اس کا جو دورانیہ ہے 2 سے 4 دن تک ہوتا ہے، اور موسمی انفلوئنزا کی روک تھام کے لیے جو اس کی ویکسین ہے وہ لینا ضروری ہے۔ باتھ روم کے صحیح استعمال کے لیے 4 اقدامات حج جو وزارت حج ہے ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو اس پر عمل کرتے ہیں۔ وزارت حج اور عمرہ نے ہدایات پر عمل کرنے والوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے غسل خانوں کے محتاط استعمال پر زور دیا۔ وزارت نے باتھ روم کے صحیح استعمال کے لیے 4 اقدامات کی وضاحت کی، ان میں سے صفائی کو برقرار رکھنا اور مقرر کردہ جگہ ہیں وہاں پر ہاتھ دھونا۔ پلیٹ فارم جو ٹویٹر ہے اس پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے انہوں نے پانی کے استعمال کو معقول بنانے کا عہد کرنے اور نظام کی پابندی کرنے اور دوسروں کو ہراساں نہ کرنے پر زور دیا۔ جدہ ایئرپورٹ پرواز کے وقت سے پہلے پہنچنا آپ کو اس کے فوائد سے لطف اندوز کر سکتا ہے۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے مسافروں پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے فلائٹ کے وقت سے پہلے ایئرپورٹ پہنچے۔ ہوائی اڈے نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے کہا کہ محترم مسافر، فلائٹ کے وقت سے پہلے پہنچنے کی جو آپ کو وہ خواہش ہے وہ آپ کو کئی فائدے جو ہے وہ دے سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈومیسٹک فلائٹ سے 2 گھنٹے پہلے اور انٹرنیشنل فلائٹ سے 3 گھنٹے ایئرپورٹ پہنچنا چاہیے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ایک سوال کا جواب دیا ہے۔ سعودی ٹریفک نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ سعودی عرب آنے والا جو غیر ملکی ہے جو کہ ٹورسٹ ویزا پر یا سعودی عرب آتا ہے وہ اپنے ویلڈ لائسنس پر جو کہ آپ کا جیسے انٹرنیشنل لائسنس ہے یا آپ کا وہاں کا جو لوکل لائسنس ہے اس پر 1 سال تک گاڑی چلا سکتا ہے۔ ٹریفک جو محکمہ ہے یہ انہوں نے ایک غیر ملکی کے سوال کے جواب میں کہا، انہوں نے کہا سعودی عرب میں داخلے کی اجازت یعنی کہ سعودی عرب میں داخل ہونے کی تاریخ سے 1 سال کے لیے جو ہے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، یا جب تک اس کی 1 سال سے پہلے اگر میعاد ختم ہو رہی ہے، جب تک اس کا لائسنس ویلڈ ہے سال کے اندر اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ قطر ایئر ویز کی فلائٹ میں دوران پرواز خاتون مسافر انتقال کر گئی۔ قطر ایئر ویز کی خاتون مسافر کا پرواز کے دوران انتقال ہو گیا۔ عالمی میڈیا کے مطابق دوحہ سے سڈنی جانے والی قطر ایئر ویز کی فلائٹ میں سوار ایک 60 سالہ خاتون کی موت ہو گئی۔ خلیجی ملک کے قومی کیریئر نے تصدیق کی ہے کہ قطر ایئر ویز کی فلائٹ QR908 پر سفر کرنے والی خاتون کی آسٹریلیا کے 14 گھنٹے کے سفر کے تقریباً وسط میں صحت بگڑ گئی۔ عملے کی CPR کے انتظام اور جو دوسری کوششوں کے باوجود خاتون کی جان نہ بچائی جا سکی۔ سعودی نوجوان شیف ہے اس نے خواتین کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ سعودی عرب کے قسیم ریجن میں مطبخ الملابین جو ہے لاکھوں لوگوں کا کچن انیشیٹو متعارف کرانے والے فہد النزی نے کہا کھانے پینے کی اشیاء تیار کرنے میں سعودی نوجوان شیفز نے خواتین کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا سعودی نوجوان سوشل میڈیا کی مدد سے اپنی کاروباری سرگرمیوں اور مصنوعات کی مارکیٹنگ کامیابی سے کر رہے ہیں۔ وہ سعودی عرب، خلیج کے عرب ممالک اور دنیا بھر کے ٹورسٹ جو ہے ان کے دوران سعودی عرب پکوانوں کا تعارف بھی کروا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا سعودی پکوان آرٹ کلچر کے ذریعے ہمیں ثابت کرنا ہوگا سعودی عرب منفرد تجربات کی سرزمین ہے۔ جدہ گورنریٹ نے میونسپلٹی نے جو ہے ایسے جو کام کرنے کے خلاف خبردار کیا ہے جس پر آپ کو 30,000 ریال تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے جو ہے پلیٹ فارم ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ بارش کے پانی کی نکاسی کے چینلز کی خلاف ورزی کرنے اور پانی کو سیلابی جالوں یا غیر مجاز جگہوں پر پمپ کرنے پر مجرم کو 30,000 ریال تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 2 اکتوبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ آج اور ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 194.40 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 222.17 ریال رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 203.65 اور 18 کیرٹ جو سونا ہے وہ 166.62 ریال رہا۔ بات کریں گے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کا ریال کا ریٹ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے اور 90 پیسے، STC پے 75 روپے 58 پیسے، تحویلہ راجی 75 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 75 روپے 95 پیسے، منی گرام 75 روپے 68 پیسے، ٹیلی منی 75 روپے اور 62 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 84 پیسے، STC پے 21 روپے اور 72 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 74 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 83 پیسے، منی گرام 21 روپے 70 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 68 پیسے
دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔